अपनी उम्र बढ़ाना चाहते हो तो रोजाना सुबह उठकर नाशपाती, नारियल और खजूर खा लिया करो। जो ज्यादा सफेद चावल खाने के शौकीन हों उनको जोड़ों का दर्द ज्यादा होता है। इसबगोल दूध में शामिल करके पीने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। धनिये की खुशबू सूंघो, नींद जल्दी आ जाएगी। सूखी रोटी को दूध में भिगोकर खा लेने से इंसान की उम्र में इजाफा होता है। आलू को भूनकर खाने से रंगत निखरती है। सर में तेल लगाकर सोया करो, दिमाग की ग्रोथ होती है। 3 ग़िज़ाएं औरतों को खूबसूरत बनाती हैं: लीमू का रस, पालक का इस्तेमाल और बंद गोभी का इस्तेमाल। मर्दाना ताकत में इजाफे के लिए बाजरे की रोटी खाओ। दही इस्तेमाल करने से डिप्रेशन और ज़हनी दबाव से छुटकारा मिलता है। केले का शेक खून की कमी नहीं होने देता और हड्डियों को मजबूत करता है। अगर पेशाब ठहर ठहर कर आने लगे तो जान लो गुर्दे ठीक काम नहीं कर रहे। ज्यादा चाय पीने से इंसान के पेशाब में यूरिक एसिड की मिकदार बढ़ जाती है। हमेशा खाने के साथ हरी मिर्च खाएं, ये जिस्म की चर्बी को कम करने में मदद देती है। नाखूनों पर तेल की मालिश करो, जोड़ और घुटने मजबूत होंगे और बुढ़ापा जल्दी नहीं आएगा। दांतों में शदीद दर्द होने लगे तो 2 लौंग लेकर इनको पीसकर लीमू के चंद कतरे मिक्स करके मुतासिरा दांत पर लगा दें। सब्ज मिर्चों को ज्यादा देर तक महफूज रखना है तो इनकी डंडियां उतार दें। चाय बनाने के बाद जो पत्ती बच जाती है उसे जाया मत करें, बल्कि घर के हर कोने में उसकी वनी दें। इससे मच्छर और मक्खियों से निजात मिलती है। खाने के बाद अगर आपको नींद आ जाती है तो ये अच्छी सेहत की अलामत है। सुबह को आंख खुलते ही खजूर मुंह में डाल लेने से मैदा 70 साल तक ठीक रहेगा। फालसे का शरबत पीने से मैदे की तेजाबियत खत्म हो जाती है। केले को खुशी का फल कहते हैं। नाश्ते में केला खाना तमाम दिन आपके मूड को बेहतर और खुशगवार रखता है और आप मनफी सोचों से बचे रहेंगे। दही में देसी अंडा उबालकर बालों पर लगाने से बाल लंबे, घने और मजबूत रहेंगे। अगर आप एसाबी तनाव का शिकार हैं तो सुबह के वक्त दालचीनी चबा लिया करें। सुबह निहार मुंह एक केला खाने से जिस्मानी कमजोरी दूर हो जाती है। सर की बिल्कुल दरमियान वाली जगह को 1 मिनट तक दबाओ, इससे दिमाग को आराम मिलेगा। ब्लड प्रेशर कुदरती तौर पर कम होता है। जो दोपहर के वक्त काले नमक वाला पानी पी ले उसका जिगर खराब नहीं होगा। खीरे का रस औरत की खूबसूरती को 4 चांद लगा देता है। खीरे के रस में लीमू निचोड़कर चेहरे पर मसाज करें। फ्रूट चाट को तरोताजा रखने के लिए फलों को काट कर उसमें लीमू का रस शामिल कर दें, फिर अच्छी तरह मिक्स कर लें। फल काले नहीं होंगे। तरबूज और खीरा खाने के बाद पानी नहीं पीना, क्योंकि इससे हैजा होने का डर रहता है। खाना खाने के फौरन बाद सो जाने से कान बहरे हो जाते हैं। काली मिर्च का इस्तेमाल से गला ठीक हो जाता है। इस्लाम में पेट के बल सोना मना है। ठंडी चीजों के इस्तेमाल से मैदा कमजोर हो जाता है। बदन की सुस्ती को दूर करना है तो खाने के बाद थोड़ा सा नमक चख लिया करो। बकरी का दूध पी लेने से
जिस्म के अंदर खूबसूरती आती है। जो पानी को 3 सांसों में पीता है उसको फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। शलवार बैठकर पहनने से घर से मुसीबत और तंगी दूर होती है। सुबह निहार मुंह आधा घंटा पैदल चलने से इंसान की उम्र बढ़ जाती है। जिस घर में हमेशा खजूर मौजूद हो वहां रिस्क कभी खत्म नहीं होता। सुबह उठते ही घर की सफाई कर दें, आपके रिस्क में बेपनाह इजाफा होगा। जामुन खाने से जिस्म में कभी एलर्जी नहीं होती। हमेशा जवान रहना चाहते हो तो पुदीने का पानी रोजाना पी लिया करो। अनार खाने से इंसान का दिमाग तेज होता है। टेक लगाकर खाना मत खाओ, इससे सांस की बीमारी का खदशा होता है। खाना खाते वक्त दस्तरख्वान पर बातें ना करो, इससे घर में नहुसत पैदा होती है। मुर्गियां अंडे देना कम कर दें तो करेले के छिलकों पर नमक लगाकर मुर्गी को खिलाएं। मुर्गियां दूसरे दिन अंडे देना शुरू कर देंगी। गुलाब के फूल की खुशबू सूंघ लेने से नींद सुकून की आती है। अगर नज़ला जुकाम जान ना छोड़ रहा हो तो हरी प्याज की खुशबू सूंघ लिया करो, इससे नज़ला जुकाम खत्म हो जाएगा। नाजरीन, गीले कपड़े पहने रखने से खारिश की बीमारी पैदा हो सकती है। घर में कुत्ता पालोगे तो रिस्क में कमी होगी। रोजाना सोने से कबल बकरी के दूध में सौंफ डालकर पी लिया करो, बुढ़ापा जल्दी नहीं आएगा। अगर खाने के दौरान आप 3 घूंट पानी पी लें तो आंखों में हीरे जैसी चमक आ जाएगी। सोने से पहले कंघी कर लिया करो, इससे बाल गिरने की बीमारी नहीं होगी। छींक को रोकने से मर्दाना कमजोरी होने का खदशा होता है। नहाने के फौरन बाद धूप में कभी ना बैठो। सोने से पहले कुछ देर चल लें, इससे दिल का आर्जा नहीं होगा। हरी मिर्च ऐसी चीज है जिसको खाने से जोड़ों का दर्द खत्म हो जाता है। नाखून वगैरह काट कर घर में मत फेंको, इससे रिस्क के अंदर तंगी होने लगती है। अगर आप चुकंदर का रोजाना इस्तेमाल करते हैं तो दिमाग की रगें मजबूत होती हैं। औरतों को चाहिए कि हमल के आखिरी महीनों में खजूर ज्यादा खा लें, इससे बच्चे खुश इखलाक पैदा होंगे। अगर खारिश का मसला हो तो कपड़ों को नमकीन पानी से धोकर पहन लो, खारिश नहीं आएगी। सरसों का तेल और बकरी का दूध मिलाकर बालों में लगा लो, बाल जल्दी लंबे होंगे। नमकीन पानी से बालों को धो लिया करें, इससे जुएं बालों से खत्म हो जाती हैं। ज्यादा अंडों का इस्तेमाल करने से चेहरे पर छाइयां पड़ जाती हैं। टांगों में दर्द हो तो गर्म पानी से नहाना इसका बेहतरीन इलाज है। सर में शदीद दर्द होने लगे तो सर में गर्म पानी बहाएं। खड़े होकर पानी पीने से मोटापा आता है। जो औरतें ज्यादा वजन उठाती हैं उनमें हर्नियों की बीमारी पैदा हो जाती है। अगर मकड़ी कान में घुस जाए तो वो दिल को मुतासिर कर सकती है। जो लोग मसूर की दाल ज्यादा खाते हैं उनका दिल नरम हो जाता है, उनको जल्द रोना आता है। झुर्रियों वाली और लटकी हुई जिल्द के लिए अनार का इस्तेमाल बहुत मुफीद है। तरबूज का खाना जिल्द को हाइड्रेट रखता है। गर्म चाय पीने से होंठ काले हो जाते हैं। नमक का मसाज करने से जिस्म की बीमारियां दूर हो जाती हैं।
اگر پیٹ میں گیس کا مسئلہ حل نہ ہو رہا ہو تو لسی میں 1 چٹکی پسا ہوا زیرہ اور 1 چٹکی کالی مرچ ملا کر پی لو۔ متلی کی صورت میں املی کا شربت پینے سے آرام آ جاتا ہے۔ زیادہ نہانے سے فالج جیسی بیماری نہیں ہوتی۔ پیشاب روکنے سے لکوہ کا خطرہ ہوتا ہے۔ پانی کو ہمیشہ 3 سانسوں سے پینا چاہیے، اس سے پھیپھڑوں کا کینسر نہیں ہوتا۔ روٹی کو چبا کر نہیں کھاؤ گے تو کمر کا درد ہوگا۔ جمعہ کے دن صبح کو ناخن کاٹ لیا کرو، اس سے گھر میں نحوست نہیں پھیلتی۔ روزانہ صبح کے وقت گھر کی صفائی کرنے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ زیادہ پانی پیا کرو، گردے خراب نہیں ہوں گے۔ رات کو دودھ پی کر سویا کرو، ہڈیاں مضبوط ہو جاتی ہیں۔ کبھی ٹیک لگا کر کھانا مت کھاؤ، اس سے سانس کی بیماری کا خدشہ ہے۔ زیادہ تھوک پھینکنے کی عادت سے دماغ کی کمزوری ہوتی ہے۔ ٹھنڈا پانی دانتوں کو جلد خراب کر دیتا ہے۔ نیم گرم پانی پیو، ہارٹ اٹیک نہیں ہوگا۔ رات کے وقت چہرے کو دھو کر سویا کرو، اچھے خواب آئیں گے۔ زیادہ میٹھی چیزیں چہرے پر جھریاں لاتی ہیں۔ کچا لہسن کھاؤ، دل مضبوط ہوگا۔ جب بھی کوئی آپ کو پریشانی ہو، تھکاوٹ ہو، ادرک والی چائے پیو، آرام آئے گا۔ نہارمو خوشبو والی چیز سونگھنے سے انسان جوان رہتا ہے۔ انسان کی خوشی بس دن تک رہتی ہے، چاہے کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو۔ اپنے دانتوں کو ہمیشہ ٹھیک رکھنا ہے تو ہر کھانے کے بعد کلی کرو، صبح شام مسواک کرو۔ گھٹنوں پر وزن ڈال کر زیادہ دیر کام کرنے سے گھٹنے ناکارہ ہو جاتے ہیں۔ دودھ کے بعد پانی پینے سے کھانسی جیسی بیماری لگ جاتی ہے۔ پھٹکڑی کے استعمال سے چہرے پر نمودار لکیریں اور جھریوں کا خاتمہ ہوتا ہے اور چہرے کا رنگ صاف ہوتا ہے۔ رومن عورتیں یہی استعمال کرتی ہیں۔ لمبی زندگی جینی ہے تو روزانہ 2 چیزیں نہار منہ اٹھ کر کھا لو، ناریل اور کھجور۔ جو جلدی سوتے ہیں اور صبح جلدی اٹھتے ہیں ان پر بڑھاپا جلدی نہیں آتا اور وہ لمبے عرصے تک جوان دکھائی دیتے ہیں۔ عورتوں میں اگر خون کی کمی ہو تو وہ رات کو 3 کھجوریں پانی میں بھگو دیں اور اگلے دن صبح نہار منہ پانی پی لیں اور کھجوریں کھا لیں، لیکن اتنا یاد رکھیں کسی کھجور میں کیڑا نہ ہو۔ الائچی والا دودھ روزانہ پی لو، آپ کا ہاضمہ بہتر رہے گا اور پرانی قبض بھی دور ہو جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب بھی کوئی انسان صدقہ کرتا ہے تو وہ 70 شیطانوں کے جبڑے کو توڑتا ہے۔ گرم کھانا ہمیشہ ٹھنڈا کر کے کھاؤ، کیونکہ گرم کھانے میں برکت نہیں ہوتی۔ روزانہ کچی ادرک کھا لینے سے بڑھتی ہوئی عمر چھپ جاتی ہے اور آپ کا چہرہ جوان نظر آتا ہے۔ مردانہ طاقت میں اضافہ کرنے والی چیزیں: بھنے ہوئے چنے روزانہ 1 پاؤ کھانا، روزانہ صبح نہار منہ دہی کھانا، بکرے کی کلیجی کو بھون کر کھا لیں، بھینس کا کچا دودھ پینا۔ جن کو دائمی قبض کا مسئلہ ہو وہ سب ادویات چھوڑ کر امرود کھانا شروع کر دیں، دائمی قبض سے جلد ہی نجات مل جائے گی۔ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنا ہے تو کیلے کھائیں۔ شادی کی بندش کو جڑ سے ختم کرنا ہے تو 40 دن تک روزانہ یا لطیف و اول و آخر درود شریف کے ساتھ پڑھیں، بندش ختم ہو جائے گی۔ اپنے مقصد کو وقت سے پہلے دوسروں کو مت بتائیں، اس سے آپ کی کامیابی کے چانس کم ہو جائیں گے۔
خواب میں بکری دیکھنا رزق ملنے کی نشانی ہے۔ خواب میں بالوں میں کنگھی کرنا خوشی ملنے کی نشانی ہے۔ ہاتھوں میں پلاہٹ کا ظاہر ہونا جسم میں آئرن کی کمی کو واضح کرتا ہے۔ ایسے میں کیلے زیادہ کھائیں۔ اگر دانت ٹوٹ گیا ہے تو کچے ٹماٹر کا رس ٹوٹے دانت کی جگہ لگائیں، دانت دوبارہ بہت جلد اگ جائیں گے۔ پیدل چلنے سے پہلے آدھا گلاس نیم گرم پانی پی لو، زندگی بھر کمزوری نہیں ہوگی۔ سونے سے پہلے کچھ نیم گرم پانی پی لو، گردے صاف ہو جائیں گے۔ جن کو جسمانی کمزوری ہو اور آنکھیں بہت زیادہ دکھتی ہوں وہ رات کو سرما لگا کر سو جائیں، قوت بہ بڑھنے گی، جسمانی کمزوری دور ہوگی۔ رات کو سونے سے پہلے آنکھوں میں سرما ڈالو، یہ سنت ہے۔ کچا امرود کھاؤ، یہ سستی دور کرتا ہے۔ اگر آپ کی بینائی کمزور ہے تو صبح اٹھتے ہی پالک کے پتوں کو دیکھو۔ کم سنائی دینے لگے تو رات کو کان میں انگلی پر ناریل کا تیل لگا کر پھیرو۔ پاؤں کے انگوٹھے پر تل کا تیل لگانے سے قد میں اضافہ ہوتا ہے۔ جلد بھنڈی کا سالن بنا کر کھاؤ، پیشاب کھل کر آئے گا۔ دانتوں سے ناخن کاٹنے سے نظر کمزور ہوتی ہے۔ پانی میں ارکے گلاب ملا کر پیا کرو، چہرہ ہمیشہ جوان رہے گا۔ سوتے وقت لیمو چاٹو، نیند اچھی آئے گی۔ نہانے کے بعد سیب کھانے سے ڈپریشن کم ہو جائے گا۔ شہد کو سرکے میں گھول کر کلی کیا کریں، بوڑھے ہو جائیں گے، دانت نہیں گریں گے۔ روٹی پھولی اور نرم کھایا کرو، پیٹ کی چربی اور کمر کی چربی بڑھے گی نہیں۔ سوتے وقت منہ سے پانی آتا ہو تو جامن کا استعمال کرنا۔ لال زیرہ دودھ کے ساتھ کھاؤ، جلدی زخم بھر جاتے ہیں۔ موٹی عورت ناف میں لیمو کا رس ڈالے، پیٹ چند دنوں میں اندر چلا جائے گا۔ اگر زیادہ وزن کھینچنے کی صورت میں پٹھوں میں کھچاؤ پڑ جائے تو ہلدی دودھ میں ڈال کر پینے سے آرام آ جاتا ہے۔ گنے کا رس پیو، آپ کی آواز سریلی ہو جائے گی۔ انگور کا رس پینے سے معدے کی بیماریاں اور آدھے سر کی درد ختم ہو جاتی ہے۔ دنیا کا واحد تیل زیتون کا تیل ہے جو چربی میں نہیں بدلتا۔ یہ موٹاپے سے بچنے کے لیے کمال چیز ہے۔ نہار منہ شہد ملا دودھ پینے سے نظر تیز ہو جاتی ہے۔ پانی میں نمک شامل کر کے گھر کے کونوں میں سپرے کرو، مچھر گھر میں نہیں آئیں گے۔ چائے معدے کے لیے بہت نقصان دہ ہے اور بھوک کو ختم کر دیتی ہے۔ بلڈ پریشر کے مریض لوگوں کے لیے نمک کی زیادہ مقدار نقصان دہ ہے۔ سونے والے تکیے کو ہفتے میں ایک بار ضرور دھو لیا کریں، اس سے آپ کے چہرے پر چھائیاں نہیں پڑیں گی۔ انار کا پھول سنگھو، دماغ بند نہیں ہوگا۔ کالا گیلا رومال گھر میں لٹکانے سے کبھی کوے نہیں آئیں گے۔ یادداشت کی کمزوری ہو یا بھولنے کی بیماری، کھجور اور بادام دودھ کے ساتھ کھا لیا کرو، کبھی کوئی بات نہیں بھولے گی۔ گھر میں خرگوش کو پال لو، گھر کے اندر کبھی زہریلے کیڑے نہیں آئیں گے۔ گھر میں بلی پالو، چوہے نہیں آئیں گے۔ مولی کھانے سے قبض کھلتی ہے۔ رات کو سونے سے قبل انڈے کی زردی چہرے پر لگاؤ تو چہرہ دودھ کی طرح سفید اور چمکدار نظر آنے لگے گا۔ سرکے کو گرم کر کے کان میں ایک ایک قطرہ ٹپکانے سے کان کا درد ختم ہو جاتا ہے اور کان کے کیڑے مر جاتے ہیں۔ سر میں پیاز کا رس لگاؤ، سر میں موجود جوؤں کا مکمل خاتمہ ہو جائے گا۔
ہاتھوں پر زیتون کا تیل لگاؤ، ہاتھ نرم و ملائم ہو جائیں گے۔ جزاک اللہ۔